बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक लाइब्रेरी में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। अल्लाह ताला फ़िरौन के बारे में बयान फरमाता है कि उसने खालिक का इनकार करते हुए कहा, ए मूसा, तुम दोनों का रब कौन है? मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, हमारा रब वो है जिसने हर चीज़ को उसकी ख़ास शक्ल सूरत अता फरमाई, फिर राह समझा दी। यानी वही है जिसने मखलूक़ात को पैदा फरमाया, उनके अमाल, रिज़्क़ और उम्र का फ़ैसला फरमाया और ये सब कुछ लौह महफूज में दर्ज किया। फिर हर मखलूक को रास्ता समझाया जिसके लिए उसे पैदा किया था। चुनाचे उसके अमाल उसी अंदाज से ज़ाहिर हुए जो अल्लाह की तकदीर और उसके इल्म के मुताबिक था। ये उसके इल्म के कामिल होने की दलील है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, उसने कहा, अगले ज़माने वालों का क्या हाल है? यानी फ़िरौन ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, अगर तेरा रब ही पैदा करने वाला, तकदीर बनाने वाला और उसके मुताबिक लोगों को राह समझाने वाला है और उसकी ये शान है कि उसके सिवा कोई इबादत का मुस्तहिक नहीं, फिर साबका दौर के लोगों ने गैर अल्लाह की पूजा क्यों की और उसके साथ सितारों और बातिल माबूदों को क्यों शरीक करते थे? गुज़िश्ता ज़मानों के लोगों को इस बात की समझ क्यों ना आई जो तुम हमें बता रहे हो? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, उनका इल्म मेरे रब के पास किताब में मौजूद है। मेरा रब ना तो गलती करता है ना भूलता है। यानी अगर उन लोगों ने अल्लाह ताला को छोड़कर दूसरों की पूजा की है तो ये बात तेरे हक़ में दलील नहीं बनती और ना उससे मेरी बात गलत साबित होती है, क्योंकि वो लोग भी तेरी तरह जाहिल थे। उनके तमाम छोटे बड़े अमाल उनके रिकॉर्ड में दर्ज हैं। मेरा रब उनका सही बदला देगा। वो किसी पर ज़रा बराबर भी जुल्म नहीं करेगा, क्योंकि बंदों के तमाम अमाल उसके पास किताब में लिखे हुए मौजूद हैं। मेरा रब उनमें से कोई चीज़ नहीं भूलता ना गलती करता है। अल्लाह ताला फ़िरौन की बदनसीबी, जहालत और हमाकत का जिक्र करते हुए फरमाता है कि उसने अल्लाह की आयात को झुटलाया और तकब्बुर की वजह से उनको मानने से इनकार किया और मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, तूने जो मुअज्जे पेश किए हैं ये जादू के हथकंडे हैं। ऐसे शब्दों के साथ हम भी तेरा मुकाबला कर सकते हैं। फिर मूसा अलैहिस्सलाम से मुतालबा किया कि आप एक दिन मुकाबले का वक्त मुकर्रर कर लें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम खुद भी यही चाहते थे कि सब लोगों के सामने अल्लाह की आयात, मुअज्जात और दलाइल ज़ाहिर करें। इसलिए आपने फरमाया, ज़ीनत और जश्न के दिन का वादा है। आपने दिन का वक्त जब धूप खूब निकल आए मुंतखब किया। आपने ये वक्त इसलिए पसंद फरमाया कि हक़ खूब वाज़ेह हो जाए और आपने रात के अंधेरे का वक्त मुंतखब नहीं फरमाया था, बल्कि ये मुतालबा फरमाया कि मुकाबला दिन दिहाड़े सरेआम होना चाहिए, क्योंकि आपको रब की तरफ से इल्म व बसीरत की बुनियाद पर यकीन था कि अल्लाह ताला अपने दीन को और हक़ को सर बुलंद करेगा, ख्वाह कपटी काफिर एड़ी चोटी का ज़ोर लगा लें। फ़िरौन ने मुल्क भर से जादूगर जमा किए, उन्हें इनामात का लालच दिया और मुकर्रर किया दिन मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला करने के लिए मैदान में ले आया। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बयान फरमाया है कि फ़िरौन ने मुल्क के तमाम जादूगरों को जमा कर लिया। उस ज़माने में मिस्र में बेशुमार ऐसे जादूगर मौजूद थे जो अपने फ़न में बेमिसाल महारत रखते थे। चुनाचे हर शहर से और हर जगह से जादूगरों को बुलाया गया तो जादूगरों का एक जम्मे गफ़ीर जमा हो गया। फ़िरौन, इसके वज़ीर, मुल्क के अहदेदार और शहर के तमाम अफराद हाजिर हो गए, क्योंकि फ़िरौन ने ऐलान करवा दिया था कि हम इस अहम मौके पर सब हाजिर होंगे। अगर जादूगर गालिब आ जाएं तो शायद हम उन्हीं की पैरवी करें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जादूगरों की तरफ बढ़े, उन्हें नसीहत फरमाई, उन्हें जादू के झूठे अमल से मना फरमाया। आपने फरमाया, अल्लाह ताला पर झूठ और इफ्तरा ना बांधो कि वो तुम्हें अजाब से मलियामेट कर दे। याद रखो वो कभी कामयाब ना होगा जिसने झूठी बात घड़ी। बस वो लोग आपस के अजाब मशरों में मुख्तलिफ राय हो गए, यानी उनका आपस में इख्तलाफ हो गया। किसी ने कहा ये तो नबी का कलाम है और मूसा जादूगर नहीं, किसी ने कहा बल्कि वो जादूगर हैं। बहरहाल उन्होंने चुपके चुपके इस तरह की बातें की और कहा, ये दोनों महज जादूगर हैं और इनका पुख्ता इरादा है कि अपने जादू के ज़ोर से तुम्हारे मुल्क से निकाल बाहर करें। यानी मूसा और हारून बड़े माहिर जादूगर हैं। उनका असल मकसद ये है कि लोग उनके साथ मिल जाएं और वो लोग बादशाह और दरबारियों पर हमला करके मुल्क पर कब्ज़ा कर लें और तुम्हें ख़त्म कर दें। जादूगरों ने मुकाबले की इब्तिदा की और लोगों की नज़रबंदी कर दी, लिहाजा लोगों को जादूगरों की रस्सियाँ और लाठियाँ दौड़ते हुए सांप नज़र आने लगे।
جب جادوگر صف بنا کر کھڑے ہو گئے اور ان کے سامنے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کھڑے ہوئے تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا، آپ پہلے اپنا کام دکھائیں یا ہم دکھائیں؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، تم ہی پہل کرو۔ انہوں نے رسیوں اور لاٹھیوں میں پارا وغیرہ بھی رکھا تھا یا اس قسم کی کوئی اور انتظام کر رکھا تھا جس کی وجہ سے وہ رسیاں اور لاٹھیاں حرکت کرتی تھیں اور دیکھنے والے کو یوں محسوس ہوتا تھا کہ گویا خود بخود حرکت کرتی ہیں۔ انہوں نے لوگوں کی آنکھوں کو مسحور کر کے انہیں خوف زدہ کر دیا۔ جب انہوں نے رسیاں اور لاٹھیاں زمین پر پھینکیں تو کہا، فرعون کے جاہ و جلال کی قسم، ہم یقیناً غالب رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اچانک موسیٰ کو ان کے جادو کی وجہ سے یہ خیال گزرنے لگا کہ ان کی رسیاں اور لکڑیاں دوڑ بھاگ کر رہی ہیں، لہٰذا موسیٰ نے اپنے دل ہی دل میں ڈر محسوس کیا، یعنی عصا پھینکنے سے پہلے انہیں یہ خوف محسوس ہوا کہ لوگ ان کے جادو سے متاثر ہو جائیں گے، جبکہ آپ حکم کے بغیر کوئی کام نہیں کرتے تھے۔ اس نازک وقت میں اللہ تعالیٰ نے وحی فرمائی، کچھ خوف نہ کر، یقیناً تو ہی غالب رہے گا، اور تیرے دائیں ہاتھ میں جو ہے اسے ڈال دے کہ وہ ان کی تمام کاریگری کو نگل جائے۔ انہوں نے جو کچھ بنایا ہے یہ سب جادوگروں کے کرتب ہیں، اور جادوگر کہیں سے بھی کامیاب نہیں ہوتا۔ متعدد علماء کرام نے ذکر کیا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے عصا ڈالا تو وہ ایک بہت بڑا سانپ بن گیا جس کے پاؤں بھی تھے، بہت بڑی گردن اور خوفناک شکل تھی۔ لوگ اسے دیکھ کر پیچھے ہٹنے اور بھاگنے لگے۔ وہ ان کی پھینکی ہوئی رسیوں اور لاٹھیوں کی طرف آیا اور بہت تیزی سے ایک ایک کر کے انہیں نگلنے لگا۔ لوگ دیکھ دیکھ کر تعجب کر رہے تھے۔ رہے جادوگر تو وہ یہ صورتحال دیکھ کر ششدر رہ گئے۔ ان کے سامنے ایک ایسی حقیقت آ گئی تھی جس کے بارے میں وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ یہ چیز ان کے مکر و فن سے ماورا تھی۔ تب وہ اپنے علم کی روشنی میں اس نتیجے پر پہنچے کہ یہ جادو یا شعبدہ نہیں، نہ وہم و خیال ہے، بلکہ یہ حق ہے جو صرف اللہ تعالیٰ کی قدرت سے ظاہر ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے دل سے غفلت کا پردہ ہٹا دیا اور انہیں ہدایت کی روشنی سے منور کر دیا۔ ان کے دلوں کی سختی دور ہو کر اللہ کی طرف توجہ حاصل ہو گئی، چنانچہ وہ سجدے میں گر گئے۔ انہوں نے کسی سزا یا آزمائش کا خوف نہ رکھتے ہوئے سب کے سامنے موسیٰ ان کے رب پر ایمان لانے کا اعلان کر دیا۔ مفسرین فرماتے ہیں جب جادوگروں نے سجدہ کیا تو انہیں جنت کے محلات نظر آئے جو ان کے لیے مزین کیے اور سجائے سنوارے جا رہے تھے، اس لیے ان پر فرعون کی دھمکیوں کا کوئی اثر نہ ہوا۔ جب فرعون نے دیکھا کہ یہ جادوگر مسلمان ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے عوام کی نظروں میں حضرت موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کی قدر و منزلت میں بیش بہا اضافہ ہو گیا ہے تو وہ گھبرا گیا، اس کی عقل پر پردہ پڑ گیا۔ چنانچہ اس نے اللہ کی راہ سے روکنے کے لیے مکر و فریب کا سہارا لیا اور لوگوں کے سامنے جادوگروں کو مخاطب کر کے کہا، کیا میری اجازت سے پہلے ہی تم اس پر ایمان لے آئے؟ تم نے میری رعیت کے سامنے اتنے بھیانک جرم کا ارتکاب کیا اور مجھ سے پوچھا بھی نہیں۔ پھر وہ بہت گرجا برسا، بہت دھمکیاں دیں اور سفید جھوٹ بولتے ہوئے کہا، یقیناً یہی تمہارا وہ بڑا بزرگ ہے جس نے تم سب کو جادو سکھایا ہے۔ اس کی یہ بات سراسر بہتان ہے اور ہر عقل مند پر واضح ہے کہ اس میں جھوٹ ہے۔ اس پر تو وہ بھی یقین نہیں کر سکتا جو بالکل نادان ہے، کیونکہ اس کے ملک کے لوگ بلکہ دوسرے بھی جانتے تھے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ان لوگوں کی زندگی میں ایک بار بھی ملاقات نہیں ہوئی، تو آپ ان کو جادو سکھانے والے کیسے ہو سکتے ہیں؟ پھر انہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جمع نہیں کیا، نہ آپ کو ان کے جمع ہونے کی خبر تھی، بلکہ فرعون نے انہیں خود بلایا تھا اور انہیں دور نزدیک سے مصر کے اطراف و اکناف سے، شہروں اور دیہات سے حاضر کرایا تھا۔ ساری عوام کے سامنے فرعون کو زبردست شرمندگی کا مزہ چکھنا پڑا۔ جبکہ اس کے بلائے ہوئے جادوگر مسلمان ہو گئے تو وہ غصے سے پاگل ہو گیا اور مسلمانوں کو شدید سزا کی دھمکیاں دینے لگا۔ جب یہ عظیم واقعہ پیش آیا جو فرعونیوں کے لیے ایک ناقابل برداشت حادثہ تھا، کیونکہ قبطی موسیٰ علیہ السلام سے شکست کھا گئے اور جن جادوگروں کو اپنی مدد کے لیے لائے تھے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لا کر آپ کے ساتھی بن گئے، تو اس سے فرعونیوں پر یہ اثر ہوا کہ وہ کفر و عناد میں مزید سخت ہو کر حق سے اور بھی دور ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ فرعون کی قوم کے سرداروں کے بارے میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ انہوں نے فرعون کو اس بات کی ترغیب دی کہ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تکلیفیں دیں اور آپ کی لائی ہوئی سچی شریعت کا انکار اور اس کی تردید کرے۔ انہوں نے کہا، کیا آپ موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو یوں ہی رہنے دیں گے کہ وہ ملک میں فساد کرتے پھریں اور وہ آپ کو اور آپ کے معبودوں کو ترک کیے رہیں؟
فرعون نے کہا ہم بھی ان لوگوں کے بیٹوں کو قتل کرنا شروع کر دیں گے اور عورتوں کو زندہ رہنے دیں گے تاکہ ان میں جنگ کے قابل مردوں کی تعداد زیادہ نہ ہو جائے اور ہم ان پر غالب ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا اللہ تعالیٰ کا سہارا حاصل کرو اور صبر کرو، یعنی جب وہ تمہیں تکلیفیں دیں تو رب سے مدد مانگو اور صبر کرو۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں پس جب ان کے پاس موسیٰ ہماری طرف سے دین حق لے کر آئے تو انہوں نے کہا اس کے ساتھ جو ایمان والے ہیں ان کے لڑکوں کو تو مار ڈالو اور ان کی لڑکیوں کو زندہ رکھو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بعثت کے بعد لڑکوں کو قتل کرنے کا یہ حکم بنی اسرائیل کو ذلیل کرنے کے لیے دیا گیا تھا، اور یہ مقصد بھی تھا کہ بنی اسرائیل کو کہیں طاقت حاصل نہ ہو جائے جس کی بنا پر وہ اپنا دفاع کر سکیں اور قبطیوں پر حملہ آور ہوں۔ قبطیوں کو جس چیز کا خطرہ تھا اس تدبیر سے اس کا کچھ بچاؤ نہ ہو سکا اور اللہ کی تقدیر واقع ہو کر رہی، کیونکہ اللہ جب کسی چیز کی بابت کہتا ہے کہ ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔